صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. I would like to congratulate you all on the event of Ghadir. صلوات again please. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا كس نے کہہ دیا کہ آخر چھپ چھپا کے پیو, یہ کس نے کہہ دیا کہ آخر چھپ چھپا کے پیو, شراب عشق علی ہے دکھا دکھا کے پیو, یہ کس نے کہہ دیا کہ آخر چھپ چھپا کے پیو. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. تو علی کی کرتا ہے ہم سری, تو علی کی کرتا ہے ہم سری, یہ تیرے ضمیر کی بھول ہے, یہ تیرے ضمیر کی بھول ہے, تجھ میں علی کی بلا نہیں, تجھ میں علی کی بلا نہیں, اور تیری بندگی بھی فضول ہے, تو علی کی کرتا ہے ہم سری, تو علی کی کرتا ہے ہم سری, یہ جو کر رہا ہے تو ساتھیا, یہ جو کر رہا ہے تو ساتھیا, میرے پیار کا ہے یہ انتہا, تجھ تخت پر بھی سکون نہیں, مجھے دار پر بھی ملی اما. صلوات. تجھ تخت پر بھی سکون نہیں, مجھے دار پر بھی ملی اما, میں ادو کو کیوں نہ ادو کہوں, میں ادو کو کیوں نہ ادو کہوں, میری زندگی کا اصول ہے, میری زندگی کا اصول ہے, میں مروں تو لب پہ ہو یا علی, میں مروں تو لب پہ ہو یا علی, مجھے ایسا مر نہ قبول ہے, تو علی کی کرتا ہے ہم سری, تو علی کی کرتا ہے ہم سری, وہ علی جمال انما, وہ علی جو حاصل کل کفا, وہ علی جمال انما, وہ علی جو حاصل کل کفا, اسے کیا کہوں تو خود پتا, چل تجھے پہ چھوڑ, چل تجھے پہ یہ چھوڑ دیا فیصلہ, جسے حق نے بخشا ہے مرتبہ, جسے حق نے بخشا ہے مرتبہ, جو ازل سے شور بطول ہے, جو ازل سے شور بطول ہے, جہاں جاگتا تو امام ہے, جہاں جاگتا تو امام ہے, جہاں سو گیا تو رسول ہے, تو علی کی کرتا ہے ہم سری, تو علی کی کرتا ہے ہم سری. صلوات.